لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، وباعث الأنبياء والمرسلين، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، الذي خلق الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته، وبتد بالصخور ميدان أرضه، ثم الصلاة والسلام التحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المذلومين، ولعنة الله على أعدائهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين، من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صلوات الله اللهم صل على محمد وآل محمد. قرآن مجید سورہ مبارک زمر کی 30ویں آیت، جس میں ارشاد فرما رہا ہے کہ فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفَةً، تم اپنے چہرے کو دین حنیف کی طرف موڑے رہو. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، یہی وہ اللہ کی فطرت ہے کہ جس پر اللہ نے تمام لوگوں پر پیدا کیا ہے. اسی فطرت پر اللہ نے سب کو پیدا کیا. ذالک الدین القیم، یہی سچا دین ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں. پیغمبر سے خطاب ہے کہ پیغمبر، آپ اپنے چہرے کو دین حنیف کی طرف کیے رہیے. اور اللہ نے اسی فطرت کی بنیاد پر تمام مخلوقات، تمام انسانوں کو پیدا کیا. یعنی اللہ نے جو دین بھیجا ہے وہ انسان کی فطرت کے مطابق بھیجا ہے. لا تبدیل لخلق اللہ، اللہ کی خلقت میں تبدیلی نہیں ہوتی اور فطرت انسانی میں تبدیلی نہیں ہوتی، اور نہ اللہ کا دین بدلتا ہے، نہ اس کے اندر کوئی تغیر و تبدل ہوگا. یعنی جس طریقے سے تمہاری فطرت ایک اٹل حقیقت ہے، اسی طریقے سے دین اسلام بھی ایک اٹل حقیقت ہے. نہ فطرت انسانی بدلے گی، نہ اللہ کا قانون بدلے گا. اب یہ بعض لوگوں کی یہ کہنا، دین کی یہ بات ہمارے سمجھ میں نہیں آتی، شریعت کی یہ چیز ہمارے سمجھ میں آتی ہے، ٹھیک ہے، کہنے کا حق ہے، آپ بول سکتے ہیں شریعت کی یہ بات، دین کی بات ہمارے سمجھ میں نہیں آتی. آپ کے سمجھ میں نہ آنا یہ دلیل نہیں ہے کہ وہ حکم غلط ہے. کیا کہنے، مسئلہ الٹا ہے کہ دین اسلام لوگوں کو اپنے مزاج پہ ڈھالنا چاہتا ہے اور لوگ دین کو اپنے مزاج پہ ڈھالنا چاہتے ہیں. ہر وہ چیز جو ہمارے مزاج کے مطابق ہو وہ ٹھیک ہے. جہاں ہمارے مزاج سے ٹکرایا وہ لوگ کہتے ہیں یہ شریعت کی بات ہمارے سمجھ میں نہیں آتی. یہ نہیں عزیزان کرم، ایسا نہیں. اللہ نے خود کو دین کے سانچے میں ڈھالیے، دین کو اپنے سانچے میں نہیں ڈالنا. اختلاف ٹکراؤ یہی ہوتا ہے، ٹکراؤ جو ہوتا ہے وہ یہیں پہ ہوتا ہے جب انسان دین کو اپنے مزاج پہ رکھتا ہے. جو چیز اچھی لگتی، واہ
کیا کہنا, اور ذرا سا مزاج کے خلاف ہوا یہ کیا ہے, کون سا حکم ہے. تو نہ مزاج انسانی بدلتا ہے نہ جی ہاں پرانا خیال ہے لوگوں کا, ابھی بھی یہ پرانا نہیں ہے, پرانے ہی لوگ انہی کا خیال اب اس زمانے میں آ رہا ہے. صلوات پڑھے محمد صلی اللہ. تو شریعت کا کوئی بھی قانون انسان کی فطرت کے خلاف نہیں ہے, فطرت انسانی اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے. یہ انا میں پنا یہ روکتا ہے اس کو انجام دینے سے. نہ اللہ کے سسٹم میں تبدیلی آتی ہے نہ انسان کی فطرت بدلتی ہے, دونوں ایک ہیں, ایک اٹل حقیقت ہے, وہ کہیں ذرہ برابر تبدیلی نہیں آ سکتی. انسان کی فطرت پیاس فطری چیز ہے یا نہیں ہے, بھوک فطری چیز ہے. پیاس کا لگنا اور بھوک کا لگنا یہ انسان کی فطرت میں ہے, بھوک اور پیاس بدل نہیں سکتی. ہاں طریقہ بدلا جا سکتا ہے, نہج بدلا جا سکتا ہے. انسان کو اللہ نے جب اس دنیا میں بھیجا تو اس کے فطرت میں دو چیزیں ڈالی, دو چیزیں ہیں. کچھ چیزیں اس کے ذاتی ہیں, نیچر میں ہیں, اس کے فطرت میں ہیں. کچھ چیزیں ایڈ ہوئی ہیں اس کی فطرت میں, ذات میں. جس کو تعریف اگر کی گئی ہے تو روایتوں میں بیان ہوا کہ وہ صفات ذاتی ہیں جو پیدائشی طور پر انسان لے کر کے آتا ہے, اور کس صفتیں ایسی ہیں جو عرضی ہیں, پیدائشی طور پر نہیں تھی بعد میں ایڈ ہو گئیں. مثال کے طور پر پان کھانا فطری عمل نہیں ہے, ذاتن نہیں ہے, بعد میں ایڈ ہوا. سگریٹ پینا, گٹکا کھانا ہے نا, یہ سب تو یہ ساری چیزیں ذاتی نہیں ہیں, پیدائشی نہیں ہیں. انسان میں خود کھاتا ہوں, عرضی ہے. لیکن ذاتی اور عرضی میں فرق یہ ہے کہ ذاتی سے جدا نہیں ہو سکتا انسان, عرضی سے جدا ہو سکتا ہے. توجہ چاہتا ہوں آپ کی. ذاتی فعل وہ ہے جس سے انسان الگ نہیں ہو سکتا, چھوڑ نہیں سکتا. عرضی فعل وہ ہے کہ انسان اس کو چاہے تو چھوڑ سکتا ہے. بھوک کا لگنا, پیاس کا لگنا انسان کے نیچر میں ہے, فطرت میں ہے, ذات میں ہے. اس سے انسان الگ نہیں ہو سکتا, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کھانا نہ کھائیے, پانی نہ پیجیے. تو انسان انسان رہ کر کے کھانے پانی سے الگ نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ کھانا اور پانی کیا ہے, ذاتی ہے, فطری ہے. لیکن جو عرضی ہیں, جو ایڈڈ ہیں, بعد میں شامل ہوئی انسان کے مزاج میں, اس کو چھوڑا جا سکتا ہے. پان چھوڑا جا سکتا ہے, سگریٹ چھوڑا جا سکتا ہے, اگر لت لگ گئی ہے تو چھوڑا جا سکتا ہے. ذاتی کو چھوڑا تو نہیں جا سکتا, لیکن طریقہ بدلا جا سکتا ہے. پہلے زمانے میں بزرگ بیٹھے ہیں, جب اس وقت تھے تو کنویں کا پانی پیتے تھے, پیاس لگتی تھی تو نہر کا پانی پی لیے. زمانہ بدلا, اب کوئی کنویں کا پانی نہیں پیتا. پیاس ہے ابھی بھی, پہلے بھی لوگوں کو پیاس لگتی تھی, آج کے زمانے میں بھی لوگوں کو پیاس لگتی ہے. تو پیاس ذاتی عمل ہے, پیاس نہیں بدلی. پانی پینے کا طریقہ بدلا, پہلے کنویں کا پانی, نہر کا پانی, اس کے بعد ہینڈ پائپ چلا, ٹیوب ویل چلی, کیا کیا ہوا, اور وہ سب ختم ہو گیا. اب تو منرل واٹر چل رہا ہے یا نہیں؟ طریقہ بدل گیا, چیز وہی ہے, فطرت وہی ہے انسان کی پیاس کا لگنا, لیکن نہج بدلا, طریقہ بدلا. کھانے کا طریقہ, بھوک جب لگتی تھی جو ملا کھا لیے, جانوروں کو بھونا جنگل میں کھا گئے, اب وہ سب طریقہ نہیں. اب تو باقاعدہ طرح طرح کے ڈشز ہیں, اور طواف کر کر کے لوگ کھاتے ہیں. اب تو نیا فیشن نکلا ہے نا, پہلے لوگ دسترخوان میں بیٹھتے تھے, ادب سے کھاتے تھے, اب تو پلیٹ ہاتھ میں لیا, کچھ وہاں سے لیا, کچھ وہاں سے لیا, کچھ چندہ وہاں سے لیا, اب ٹہل ٹہل کے طواف کر کر کے کھانا کھا رہے ہیں. تو بھوک لگتا فطرت ہے, پیاس کا لگنا فطرت ہے, اس سے انسان الگ نہیں ہو سکتا,
لیکن طریقہ بدلا جا سکتا ہے. اب آپ سے سوال، محبت کرنا ذاتی ہے یا عرضی ہے؟ ذات میں ہے. نفرت کرنا ذاتی ہے، عرضی نہیں، ایڈ نہیں ہوئی بات میں. دنیا کا کوئی بھی انسان میر بھائی ایسا نہیں ہے جو یہ کہے کہ ہم کو کسی سے محبت نہیں ہو، کسی سے نفرت نہیں ہے. کوئی انسان ایسا نہیں جو کہے کہ ہم محبت نہیں کرتے، ہم نفرت، بھائی ہو ہی نہیں سکتا. محبت کرنا اور نفرت کرنا یہ ذاتی عمل ہے، فطرت میں شامل ہے، پیدائش سے لے کر کے انسان آیا ہے. حتیٰ بچہ محبت اور نفرت سے اس کا دل خالی نہیں ہے. چھوٹے بچے جن کو محبت کی میم کی ہجے نہیں معلوم، محبت کی اسپیلنگ نہیں جانتے، نفرت کی، وہ بھی محبت اور نفرت سمجھتے ہیں. سال بھر کا بچہ ہے، دو سال کا بچہ ہے، آپ گئے اور جتنی بار آپ جائیں گے آپ جیب سے نکالیے ٹافی آپ اس کو دیجئے، پانچویں بار جیسے ہی آپ گھر میں داخل ہو دوڑ کے آپ کے پاس جائے، کیوں؟ آپ سے محبت ہے اس کو. لیکن ایک دن اب آپ کے پاس جیسے ہی آپ نے بھگا دیا آپ نے ڈانٹ کے اس کو، اب وہی بچہ آپ سے نفرت کرے گا. امی یہ آئے ہیں، یہ آئے ہیں، یہ منہ ٹیڑھا کر کے بتانا یہ نفرت کی دلیل ہے. تو محبت کرنا اور نفرت کرنا ذاتی عمل ہے، عرضی نہیں ہے. محبت سے انسان کا دل خالی نہیں ہو سکتا، نفرت سے انسان کا دل خالی نہیں ہو سکتا، لیکن طریقہ بدلا جا سکتا ہے. یہ تو طے کیا جا سکتا ہے کس سے محبت کی جائے اور کس سے نفرت کیا جائے. یہ طے کیا جا سکتا ہے کس سے محبت کی جائے اور کس سے نفرت کیا جائے. کون ہے جو محبت کے لائق ہے اور کون ہے جو نفرت کے لائق ہے. اس لیے کہ محبت و نفرت ذاتی عمل ہے، عارضی نہیں ہے. اب اس کائنات میں ایک ہی گھرانہ ایسا ہے جو محبت کے لائق ہے، جس کے لیے قرآن نے بھی فرمایا پیغمبر اسلام جو قل لا اسالکم علیہ اجرا الا المودہ فی القربا، اے پیغمبر ان سے کہہ دو امتیوں سے میں تبلیغ رسالت کی اجرت کچھ نہیں چاہتا مگر یہ کہ ہمارے اہل بیت سے محبت کرو. اللہم صلی تو محبت و نفرت ذاتی عمل ہے. تو انسان کو اللہ نے جو پیدا کیا ہے، جو دین دیا ہے، وہ دین فطرت کے مطابق ہے. دین کا کوئی بھی حکم فطرت کے خلاف نہیں، اگینسٹ نہیں. اب انسان اگر اس کو نہیں مانتا ہے تو اس کی ہٹ دھرمی. میں نے ابھی شروع میں آپ سے کہا کہ جو چیز ہمیں پسند نہیں آتی وہ سمجھ میں نہیں آتی، پھر ہم مانتے نہیں اس کو. دین آپ کو چاہتا اپنے مزاج میں اٹھا لیں، آپ دین کو چاہتے ہیں اپنے مزاج میں اٹھا لیں، تو کہاں سے چلے گا، کام نہیں بنے گا. اور یہ اگر پیدا ہو گیا تو بہت سی چیزوں کے انسان انکار کر دیتا ہے، انکار کر دے گا. اس لیے کہ وہ کہ اپنا ہر چیز کو اپنی عقل پر پرکھے گا. آپ نے اگر اللہ کو اللہ مانا ہے، رسول کو رسول مانا ہے، اماموں کو امام مانا ہے، تو انہوں نے جو کہا اس کو آنکھ بند کر کے ماننا. آپ اللہ کو مشورہ دیں گے، خدا اور رسول کو مشورہ دیں گے؟ نہیں کر سکتے. اس لیے کہ اس کے حکم کے سامنے سر تسلیم کو خم کر دینا، یہی اسلام ہے. مسلمان کا مطلب کیا ہے؟ مسلمان یعنی اس دین کے حکم کے سامنے سر تسلیم جھکا دینا، اسی کو اسلام کہتے ہیں، اسی کو مسلمان کہتے ہیں. اور اس کو اگر علی کی ولایت کے ساتھ ہو تو وہی ایمان بن جاتا ہے. ایک صلوات پڑھے محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. نعرہ حیدری یا علی. قرآن نے ایک جگہ اور ایک آیت ہے جس میں ارشاد ہو رہا ہے کہ ہم انسانوں کو جو اس دنیا میں بھیجے ہیں ان کو عقل و شعور کی دولت دے کر کے بھیجے ہیں. عقل کا کام ہوتا ہے دو چیزوں میں سے اچھی چیز کا انتخاب کرنا. عقل اللہ نے جو ہم کو اور آپ کو دی ہے اس کا کام ہی صرف یہی ہے. سامنے دو چیزیں ہیں
دونوں میں سے اچھی جو ہے اس کو سلیکٹ کرنا، یہ عقل کرے گی. اگر دو چیزوں میں سے اچھی چیز کا سلیکشن اگر عقل نے کیا ہے تو عقل کام کر رہی ہے، لیکن اگر دو میں سے خراب کو چن لیا تو اس کا مطلب عقل اس کی ختم ہے پھر. ہاں، اس کو آگرہ بھیجنا ہے، مینٹل ہاسپٹل، علاج ہونا. عقل کا کام ہے دو چیزوں میں سے اچھی چیز کا سلیکشن چننا. اللہ نے کہا دین ہم نے بنایا، اصول ہم نے بنایا، تمہاری فطرت کے مطابق بنایا، اور تم نے بھی اپنے اصول مرتب کیے ہیں. ہمارے اصول کو اپنے اصول سے ملا کے دیکھو، ہمارا بنایا ہوا اور تمہارا چنا ہوا اگر دونوں ایک ہیں تب تو تمہاری عقل کام کر رہی ہے، لیکن اگر ہمارا بنایا ہوا اور تمہارا چنا ہوا زمین آسمان کا فرق ہے تو تمہاری عقل کام کر نہیں کر رہی ہے. اللہ نے کہا دین ہم تم کو دیں گے، نبی تمہارے پاس ہم بھیجیں گے، تشریح قانون کرنے والے امام تمہارے ہم دیں گے، تمہارا کام ہے ہمارے اصول پر عمل کرنا. ہمارے اصول پر عمل کرنا، ہم نے جس کو بنایا ہے اس کو ماننا. اس لیے کہ ہدایت کی ذمہ داری ہماری ہے، جب ہماری ہے تو ہادی بنانا بھی ہمارا کام ہے، تمہارا کام نہیں ہے. ہادی ہم ہی بنا کے بھیجیں گے. سامنے کی مثالیں ہیں دنیا کی، کوئی کمپنی اگر کوئی پروڈکٹ تیار کرتی ہے، کوئی چیز بناتی ہے، تو اس کے ساتھ جو ہے وہ بکلیٹ بھی آتی ہے، گائیڈ بھی آتی ہے، اور کمپنی سے آدمی بھی آتا ہے اس کو چلانے کے لیے، سکھانے کے لیے، بتانے کے لیے. لیکن وہ جو بکلیٹ چھاپتی ہے کمپنی، جس کمپنی کا جو پروڈکٹ ہوگا وہی کمپنی اس بکلیٹ کو چھاپے گی، تب اس کو آپ آگے چلا سکتے ہیں. ایک موبائل آپ نے خریدا سیمسنگ کا، ڈبا کھولیں گے موبائل کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک بکلیٹ بھی ملے گی، ٹھیک. اس میں چلانے کا طریقہ کیا ہے، کیسے چارج ہوگا، کس طریقے سے ہوگا، کیا کریں گے، آپ ساری چیزیں آپ اس کو سمجھ لیں گے. لے کر کے آئے، وہ بکلیٹ غائب ہو گئی، بکلیٹ غائب ہو گئی. نجم صاحب نے کہا ہمارے پاس سونی کا بکلیٹ رکھا ہے، وہ بھی موبائل، وہ بھی موبائل ہے. کمپنی بدل گئی، بکلیٹ بدل گئی، سونی کی بکلیٹ سے سیمسنگ کا موبائل نہیں چلے گا. یعنی جو کمپنی جو پروڈکٹ بناتی ہے وہی کمپنی کا بکلیٹ ہونا چاہیے. اللہ نے دین بھیجا ہے وہاں سے، تو اللہ نے قرآن مجید بھی وہیں سے بھیجا، اور قرآن مجید کو سمجھانے والا بھی وہیں سے بھیجا. اس لیے کہ اللہ نے کہا جو کمپنی ہماری ہے اسی کمپنی کا مٹیریل ہونا چاہیے، وہی سمجھانے والا ہونا چاہیے. دین ہے قانون، قرآن ہے اس کی شکل، تحریری شکل، اس میں قانون لکھا ہے. نبی کا کام ہے قانون کو بتانا، اللہ سے لے کر کے بندوں تک پہنچانا. امام کا کام ہے اس قانون کو اللہ ہو رسول اور کی مرضی کے مطابق لوگوں کو سمجھانا. توجہ فرمائیں، قرآن کیا ہے؟ قانون. نبی کا کام ہے قانون اللہ سے لے کر کے بندوں تک پہنچانا. امام کا کام ہے تشریح قانون، وہ بھی اللہ کی مرضی کے مطابق، اپنی مرضی کے نہیں، اللہ اور رسول کی مرضی کے مطابق اس قانون کی تشریح کرنا، یہ امام کا کام ہے. اللہ نے قانون بھیجا قرآن کی شکل میں، نبی بھیجا سمجھانے کے لیے، قانون نافذ کرانے کے لیے، اور امام کو بھیجا اس کی وضاحت کرنے کے لیے، اسی کی وضاحت کرنے کے لیے. لہذا جب کتاب وہاں کی آئی ہے اور قانون وہاں کا ہے تو سمجھانے والا بھی ہونا چاہیے. لیکن نبوت کا سلسلہ ختم ہونے والا ہے اور یہ قانون قیامت تک چلنے والا ہے. توجہ فرمائیں،
نبوت کا سلسلہ ختم ہونے والا ہے. یہ اللہ کا قانون جو قرآن کی شکل میں آیا ہے یہ قیامت تک چلے گا. لہذا جب قیامت تک چلے گا تو کسی ایسے کو قیامت تک رہنا چاہیے جو اس قانون کی تشریح کرتا رہے. لہذا امامت کو قیامت تک باقی رہنا ہے, قیامت تک باقی رہنا ہے. اسی لیے ہمارے یہاں امامت کا عقیدہ پایا جاتا ہے. اور ختم نبوت کا فلسفہ شیعوں کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا, ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, شیعہ مذہب کے علاوہ ختم نبوت کا فلسفہ کوئی بیان ہی نہیں کر سکتا. اگر آپ کسی سے سوال کر دیں, کسی فرقے کے مسلمان سے, کہ نبوت کا سلسلہ کیوں ختم ہوا اور ختم نبوت کے سلسلے میں تمہارا کیا نظریہ ہے, کوئی نہیں بتا سکتا. وہی بتا سکتا ہے جس کا ایمان غدیر پر ہوگا. غدیر پر جس کا ایمان ہوگا وہی فلسفہ ختم نبوت سمجھا سکتا ہے. قرآن ہے قانون, نبی ہے اس قانون کو اللہ سے لے کر کے بندوں تک پہنچانے والے, امام ہے اس قانون کی تشریح کرنے والا. غدیر کے میدان میں دین مکمل ہو رہا ہے اور اللہ نے سند دی ہے الیوم اکملت لکم دینکم, آج میں نے تمہارا دین کامل کر دیا, تم پر اپنی نعمتیں تمام کر دیں اور نبوت کا سلسلہ ختم ہونے والا ہے. لہذا ایک آدمی کو ایسا ہونا چاہیے کہ جو قیامت تک رہے اور قانون کی شرح کرے. لہذا امامت کا سلسلہ وہاں سے شروع ہوا. تو فلسفہ ختم نبوت کو انسان سوائے شیعوں کے اور کوئی نہیں سمجھا سکتا. اس لیے کہ اگر یہ قانون قیامت تک بنتا رہتا تو قیامت تک نبی کی ضرورت پڑتی. اس لیے کہ نبی کا کام ہی یہی ہے کہ قانون وہاں سے لے اور بندوں تک پہنچائے. قانون بننا بند ہو گیا غدیر کے بعد. جب قانون بننا بند ہو گیا تو نبوت کی پوسٹ ختم ہو گئی, ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن یہ قانون جتنا بنا ہے مکمل ہوا ہے غدیر کے میدان میں, یہ قیامت تک چلے گا. لہذا تشریح کرنے والا قیامت تک ہونا چاہیے, لہذا امامت کا سلسلہ چلا ہے. بواز بلند صلوات. دین فطرت کے مطابق ہے, انسان کی فطرت کے مطابق ہے دین. جس طریقے سے بھوک کا لگنا, پیاس کا لگنا فطری عمل ہے, اسی طریقے سے محبت و نفرت بھی فطری عمل ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ نوجوانوں کو گمراہ کیا جاتا ہے, بھٹکایا جاتا ہے, شبہات ڈال دیے جاتے ہیں ذہنوں میں, بھٹک جاتے ہیں بیچارے, پریشانیاں قبلاؤں کی وہ بڑھ جاتی ہیں, فون پہ فون شروع ہو جاتا ہے. یہ دیکھیے گمراہ کرنے والے تو ہر دور میں رہیں گے. اس نے, ابلیس نے جب آدم کے سجدے سے انکار کیا ہے تو اس نے وعدہ کیا ہے, پروردگار تو نکال رہا ہے, میں تیرے سیدھے راستے میں بیٹھوں گا, سب کو بہکاؤں گا, اور جتنے آئیں گے سب کو بہکاؤں گا سیدھے راستے پہ بیٹھے. اور سیدھے راستے پہ علی کے علاوہ اور کوئی چل ہی نہیں رہا ہے. صراط مستقیم علی کا راستہ ہے, اس کے علاوہ کوئی اور راستہ صراط مستقیم نہیں ہے, اور اسی راستے پہ ابلیس نے بیٹھنے کا. دیکھیں بہکے ہوئے کو بہکانا کون سا کمال ہے, جو نہیں بہکے ہیں انہیں کو تو بہکائے گا نا, اسی پہ کام کرے گا ابلیس. بقیہ لوگ تو سب بہکے ہوئے ہیں, لہٰذا ان پر کام کرنے کی ضرورت نہیں اس کو, وہ لگا ہے شیعوں کے پیچھے, ان کے راستے پہ بیٹھا, ان کو بہکا رہا ہے. لہٰذا شکوک شبہات ذہنوں میں ڈال دیتا ہے, کنفیوز کر دیتا ہے, شیعوں کے راستے پہ بیٹھا. اب 1400 سال سے عالم اسلام دعا مانگ رہا ہے, اہدنا الصراط المستقیم پڑھ رہا ہے ہر نماز میں, اور اسی صراط مستقیم پر ابلیس نے بیٹھنے کا وعدہ کیا ہے. سورہ الحمد جو آدمی پڑھتا ہے اس میں ایک دعا ہے, نجم بھائی آپ غور سے سن رہے ہیں, ایک صلوات پڑھیں محمد اللہ صلی علی محمد. اردو بھلا دی اس شبکے سراسری گرفتی ماں, بے بخشے صلوات پڑھیں محمد اللہ صلی علی محمد. سورہ الحمد 5 مرتبہ کم سے کم تو آدمی
نماز پڑھتا ہے اور پانچ وقت کی نماز میں دس مرتبہ تو سورہ حمد پڑھنا پڑتا ہے کمپلسری، اور سورہ حمد کا کوئی بدل نہیں ہے. علامہ مودودی کہتے ہیں کہ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، اس آدمی کی نماز نہیں ہوگی جس میں سورہ حمد نہ پڑھا جائے. یعنی سورہ حمد کے علاوہ کوئی دوسرا سورہ آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن سورہ حمد کی جگہ پہ کوئی دوسرا سورہ نہیں پڑھ سکتے، یہ پڑھنا پڑے گا آپ کو. تو کم سے کم 24 گھنٹے میں 10 مرتبہ مسلمان پڑھتا ہے. اور اس میں کیا آئے تھے؟ ایک ابھی پڑھا میں نے، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، یہ دعا ہے. اس سے پہلے تمہید ہے، تمہید دعا، اس کے بعد توضیح دعا. کس کا راستہ چاہیے؟ کون سا صراط مستقیم؟ وہ راستہ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تیری نعمتیں نازل ہوئی ہیں. ان لوگوں کا راستہ نہیں چاہیے جو گمراہ ہے، جن پر تیرا غضب نازل ہوا ہے. تو ایک دعا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اور 1400 سال سے پورا عالم اسلام دعا مانگ رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم. اور صراط مستقیم پر بیٹھنے کا وعدہ ابلیس نے کیا. اب آپ کو اگر معلوم ہو جائے کہ آپ بارگاہ سے نکلیے، روڈ پر چند ڈاکو بیٹھے ہیں لٹیرے، آپ کو علم ہو جائے تو آپ اس راستے سے جائیں گے؟ عقل کیا کہتی ہے؟ عقل کا کہنا یہ ہے کہ جس راستے میں خطرہ ہو اس راستے کو بدل دینا چاہیے. ابلیس نے 1400 سال پہلے کہا تھا ہم تیرے سیدھے راستے پہ بیٹھیں گے، اور پورا عالم اسلام اسی راستے کی دعا مانگ رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم. ہم نے تو ایک جملہ کہا تھا ممبر سے، اگر 1400 سال سے مسلمان محنت کر کے بنانا چاہتے ہوتے تو بہترین راستہ بنا چکے ہوتے اب تک. بھائی 1400 سال کا عرصہ بہت ہوتا ہے، سب مل کے سارے مسلمان دنیا کا راستہ بناتے، بہترین ہائی وے ہو جاتا صراط مستقیم. لیکن یہی راستہ ہے جو اکلوتا ہے، جو جنت تک لے جاتا ہے، صراط مستقیم. اسی صراط مستقیم کے مسلمان دعا کرتا ہے. ترجمہ کیا ہے اس صراط اہدنا الصراط المستقیم کا ڈاکٹر صاحب؟ آپ کا ترجمہ ہے، بڑے بھائیوں کا کیا ہے؟ وہ ترجمہ کرتے اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے. اور آپ کہتے ہیں ہمیں سیدھے راستے پر قائم رکھ، باقی رکھ. کون سا ترجمہ اچھا ہے؟ آئے کیا کہنا، واہ واہ واہ. ہر آدمی اپنے مال کو پورا نہیں کہے گا، کبھی دہی والا اپنے دہی کو کھٹا نہیں بولتا، کہتا میٹھا ہے. ٹھیک ہے، آپ کا ترجمہ اچھا ہے. میں کہتا ہوں دونوں کا اچھا ہے، صحیح جواب دیا انہوں نے، دونوں کا صحیح ترجمہ ہے، اپنی اپنی جگہ پر سب کا صحیح ہے. جو کہتے ہیں ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے ان کا بھی صحیح، جو کہتے ہیں ہمیں سیدھے راستے پہ باقی رکھ ان کا بھی صحیح. دلیل یہی ہے، جنہیں ابھی تک راستہ ہی نہیں ملا وہ کہتے ہیں دکھا دے، اور جنہیں مل گیا وہ کہتے ہیں پروردگار اب باقی رکھ. سلام بھائی، جنہیں نہیں ملا وہ 1400 سال سے کہہ رہے پروردگار دکھا دے. اور جنہیں مل گیا الحمدللہ 1400 سال، پروردگار مل تو گیا ہے باقی رکھ اس پر. اب تو ترجمہ دونوں غلط نہیں ہے، دونوں صحیح ہے الحمدللہ اپنی اپنی جگہ پر. صراط مستقیم کی دعا مانگ رہا مسلمان. ایک چیز یہ بتائیے کہ جناب موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کے پاس اللہ نے ان کو بھیجا جاؤ تبلیغ کرو، تو اکیلے جاتے ہوئے ڈرے؟ پروردگار سے دعا کی، پروردگار مجھے وزیر دے دے، میرے بھائی ہارون کو بنا دے، ان کو بھیج ہمارے ساتھ. انہو افصح منی، قرآن نقل کر رہا ہے. خیر گئے اس کے پاس، لیکن فرعون کس کی کہاں سننے والا بھائی. ہاں فرعون ہے، آدمی کو پوسٹ اور پیسہ اور دولت فرعون بنا دیتا ہے، غرور. اپنے آپ کو خدا کہتا تھا بھائی،
قرآن مجید نقل کر رہا ہے انا ربکم ال اعلیٰ, یہ قرآن کہہ رہا ہے, فرعون کے جملے دوہرا رہا ہے. فرعون کہتا ہے انا ربکم الاعلیٰ, میں تم سب کا بڑا والا خدا ہوں. یعنی اس کو بھی اتنا معلوم تو تھا ہمارے علاوہ بھی کوئی خدا ہے, لیکن وہ چھوٹا ہے میں بڑا ہوں. بڑائی کا بخار اس کے دماغ میں چڑھ گیا تھا, میں بڑا والا خدا ہوں. فرعون نے جب تعاقب کیا, پیچھا کیا اور موسیٰ کو ستایا, تو موسیٰ نکل گیا اپنی قوم کو لے کر کے, چھوڑ دیا مصر, بستی چھوڑی راتوں رات. پوری قوم جناب موسیٰ کی, ان کے ساتھ جناب موسیٰ کی قیادت میں بنی اسرائیل نکلے. جب صبح ہوئی تو دریائے نیل کا سامنا ہوا. فرعون کو پتہ چلا کہ موسیٰ نکل گئے, بستی چھوڑ رہے ہیں. فرعون نے سپاہیوں سے کہا, فرعون نے کہا موسیٰ کا پیچھا کرو, پکڑو, گرفتار کرو, مار ڈالو ان لوگوں کو, جتنے لوگ ان کے ساتھ. سارے سپاہی فرعون کے موسیٰ کا پیچھا کر رہے ہیں, اور جناب موسیٰ کے چاہنے والے جب انہوں نے دیکھا کہ سامنے تو دریا ہے, نہ کوئی برج ہے, نہ پل ہے, نہ کشتی ہے, آگے تو کہ پار کیسے ہوں گے ہم, اور پیچھے پلٹ کے جا نہیں سکتے واپس. فرعون اس کے سپاہی آ رہے ہیں, آگے جائیں تو دریا میں ڈوبیں گے, پیچھے جائیں تو فرعون کمبخت مارے گا. اب جناب موسیٰ سے کہہ رہے ہیں, موسیٰ یار خوب پھنسایا تم نے, خوب پھنسایا, دونوں طرف سے خطرہ, آگے جاؤں تو پانی, پیچھے جاؤں تو فرعون, جائیں تو کہاں جائیں. اللہ نے وحی نازل کی جناب موسیٰ کے اوپر, موسیٰ دریائے نیل پہ اپنا عصا مارو, ڈنڈا مارو, راستہ بنے گا. جناب موسیٰ نے اپنا عصا دریائے نیل پہ جیسے ہی مارا, ایک راستہ بنا, بہترین راستہ بنا, حکم الہی سے بنا. جناب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا چلو راستہ بن گیا, معجزہ ہوا, چلو نکل جاؤ. آدھے راستے سے جا کر کے واپس قوم موسیٰ, موسیٰ نے پوچھا بھائی کیا ہوا, کیوں واپس آئے؟ کہ موسیٰ دیکھو بات تو صحیح ہے, تم نے راستہ بنا دیا, لیکن ہم ایک قبیلے کے تھوڑی ہیں ساتھ میں, تمہارے 12 قبیلے کے ہیں, اور ہر قبیلے کا الگ الگ راستہ ہونا, ایک راستے سے ہم نہیں جائیں گے. قوم ستاتی ہے رہبروں کو اسی طرح, ہم ایک راستے سے نہیں جائیں گے, ہم کو 12 راستہ چاہیے. جناب موسیٰ نے 12 راستہ بنایا دریائے نیل میں, اب کہا اب نکلو پار ہو. جناب موسیٰ کی قوم 12 راستوں سے گزر رہی, آدھے راستے جا کے پھر واپس. جناب موسیٰ نے پوچھا بھائی اب کیا ہے, اب کیوں ستا رہے ہو تم؟ کہا موسیٰ تم نے راستہ 12 تو بنا دیا, لیکن راستہ کلیئر نہیں ہے, ایسا نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کو دیکھ نہیں پا رہے ہیں, مزہ نہیں آ رہا ہے. راستہ اتنا کلین اور کلیئر ہونا چاہیے کہ میں ایک دوسرے کو دیکھوں, شکلیں دیکھوں, ہنسی مذاق کرتے ہوئے گزروں. روایت کہتی جناب موسیٰ نے چادر آب کو اتنا صاف و شفاف بنایا کہ ایک دوسرے کی شکل لوگ دیکھتے ہوئے نکل رہے ہیں. یہ جناب موسیٰ کا بنایا ہوا راستہ ہے. کون جا رہا ہے؟ جناب موسیٰ کی قوم بنی اسرائیل. اس قوم میں ایک گمراہ کرنے والا سامری بھی ہے, سامری بدبخت, جو پوری قوم ہے موسیٰ کو گمراہ کر دے گا, بھٹکا دے گا. بچھڑے کی پوجا اس نے کروائی. جیسے ہی یہ جا رہا ہے تو آگے آگے موسیٰ, پیچھے پیچھے ایک دم قوم کے جناب ہارون, بیچ میں لشکر. موسیٰ اس کونے پر, جناب ہارون اس دریا کونے پر, دریائے نیل کے. موسیٰ کا لشکر گزرا تو جب گزر رہا تھا تو میرا دل کہا کہ پروردگار جناب موسیٰ کی قوم جو جا رہی اس میں گمراہ کرنے والے سامری جیسے افراد ہیں, دریائے نیل کے موجوں سے کہہ دے ڈبو دے ان لوگوں کو, قصہ ہی ختم ہو جائے, نہ رہے گا بانس, نہ بجے گی بانسری, ڈبو دے آج. تو شاید دریائے نیل کی موجیں کہیں میاں جی تو ہمارا بھی چاہ رہا ہے کہ ان کمبختوں کو ڈبو دیں, بنی اسرائیل کو جو کل کو گمراہ کر دیں گے پوری قوم کو, لیکن میں مجبور ہوں, کیا کروں؟ دریائے نیل کے اس طرف دیکھتی ہوں تو موسیٰ کھڑے ہیں, دریائے نیل کے اس طرف دیکھتی ہوں تو ہارون کھڑے ہیں. دو معصوموں کی نگرانی میں گنہگار قوم جا رہی ہے ڈبوئیں کیسے, دو معصوموں کی نگرانی میں گنہگار پار ہو رہا ڈبوئیں کیسے. اما جس دن سے یہ روایت پڑھی دل کو تسلی مل گئی, جب دو معصوموں کی نگرانی میں موسیٰ کی قوم بنی اسرائیل پار ہو سکتی ہے تو لوگ ہمیں پل صراط سے نہ ڈرائیں, 14 کی نگرانی میں ہم پار ہو جائیں گے. حیدری! حیدری!
وہاں تو خالی دو تھے, یہاں 14, 7 ادھر 7 ادھر. موسیٰ کی قوم نکل گئی دریا پار. جب دریا پار کر گئے جناب موسیٰ اور ان کی قوم, فرعون پیچھے سے آیا اپنا لشکر لے کے اور ساحل پہ کھڑا ہو کر کے پہلے تو ٹھٹھا مارا, قہقہ مارا, ہنسا. اپنی قوم سے کہتا, واہ دیکھو میں خدا تھا نا, میں نے راستہ بنایا تھا, میرے بنائے ہوئے راستے سے موسیٰ نکل گیا اپنی قوم کو لے کے. انا ربکم الاعلا, میرا بنایا ہوا راستہ فرعون, موسیٰ نکل گئے اپنی قوم کو لے کر کے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ فرعون. شاید دھیرے دھیرے موجیں کہہ رہی ہوں دریائے نیل کے اندر, اتو پتہ چلے کس نے بنایا. آؤ بیٹا نیچے آؤ, دریا میں آؤ, معلوم ہو جائے گا بھی کس نے بنایا ہے راستہ, تم نے بنایا ہے کس نے بنایا. اتنا کہہ کے اس نے حکم دیا اپنے سپاہیوں کو کہ پار کرو دریا, موسیٰ جانے نہ پائیں, راستہ بنا ہے اسی راستے پہ چلو. تاریخ بتاتی ہے کہ موسیٰ کی قوم تو نکل گئی, پیچھے فرعون اور اس کے سپاہی گھسے, کس راستے پہ چلیں؟ جناب موسیٰ نے جو راستہ بنایا تھا, توجہ, یہ قوم اس راستے پہ چل رہی جو نبی نے بنایا تھا, اللہ کی وحی کے مطابق بنا. لیکن تاریخ یہی کہتی ہے اور آپ نے ہمیشہ سنا ہے, جب بیچ و بیچ دریا میں فرعون پہنچا ہے تو دونوں طرف کی موجوں نے مر کے فرعونی کی خوشی میں گلے ملنا شروع کیا, خوشی میں گلے ملنا شروع کیا اور ڈوبنے لگا فرعون. اور جب ڈوب گیا تو کس راستے پہ ڈوبا؟ سوال, کس راستے؟ نبی کا بنایا ہوا راستہ تھا, وحی الہی کے مطابق بنا تھا راستہ. لیکن فرعون ڈوب گیا, فرعونی ڈوب گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ راستہ کیسا بھی ہو راستے پہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. اس لیے کہ راستہ نہیں بچاتا, رہبر بچاتا ہے. رہبر بچاتا ہے, راستہ نہیں بچاتا. اب راستے پہ بھروسہ نہ کرو, رہبر کا دامن تھامو. صلوات بر محمد. جو اللہ کی وحی کے مطابق جو راستہ بناؤ, جناب موسیٰ جیسا اولوالعزم نبی بنایا اس پر فرعون چلا تو ڈوب گیا, تو بقیہ دوسرے راستے کے کیا بھروسہ؟ ڈوب گیا فرعون. اور جب ڈوب رہا تو خدا قسم تاریخ کہتی ہے جو گلے تک پانی آیا اس کے کمبخت کے. آخر وقت میں جب آدمی جب سمجھ جاتا ہے کہ اب نہیں بچیں گے تو خدا یاد آتا, خدا یاد آتا. اب اس نے کہا, موسیٰ موسیٰ بچاؤ, بچا لو موسیٰ, ہم تم پر ایمان لاتے ہیں, تمہارے خدا کو بھی مانتے ہیں. موسیٰ نے کہا, ڈوب کم وقت کہیں کا, ڈوب گیا فرعون, ڈوبا. جناب موسیٰ کوہ طور پہ گئے مناجات کے لیے, کلیم اللہ تھے, اللہ سے باتیں کرتے تھے. اللہ اکبر, اللہ کی رحم و کرم کا مادہ کیا ہے. جناب موسیٰ جب کوہ طور میں مناجات کے لیے گئے تو آواز قدرت آئی, موسیٰ, فرمایا جی پروردگار. فرعون ڈوب گیا, کہا یس, ڈوب گیا پروردگار. کہا, جب ڈوب رہا تھا تمہیں پکار رہا تھا نا, آواز دے رہا تھا. کہنے لگے, ہاں پروردگار پکار تو رہا تھا. کہا, تم نے جواب کیوں نہیں دیا, بچایا کیوں نہیں تم نے؟ جناب موسیٰ کہتے, پروردگار اتنی مرتبہ بچایا تھا, وہ قوم کو گمراہ کر رہا تھا, ہم نے سوچا اب قصہ تمام ہو جائے, یہ نالائق اسی لائق ہے کہ یہ دریائے نیل میں ڈوبے. اللہ نے آواز دی, موسیٰ فرعون تم کو اتنا پکارا, تمہیں رحم نہیں آیا, بندے ہو کر کے رحم نہیں آیا ایک بندے کی آواز پر. اپنے عزت کی قسم کھا کے میں کہہ رہا ہوں, اگر فرعون سچے دل سے مجھے پکارتا تو میں بچا لیتا. اللہ کہہ رہا, اگر سچے دل سے پکارتا تو میں شاید بچا لیتا. اس کا مطلب فرعون جو پکار رہا تھا تو سچے دل سے نہیں پکار رہا تھا, مکاری تھی اس کی پکار میں. اور اس کی ترجمانی قرآن کہہ رہا ہے, جب مصیبتیں آتی ہیں تو لوگ اٹھتے بیٹھتے صبح شام لیٹے کروٹ لیتے, مجھے پکارتے مجھے پکارتے. اللہ یاد آتا, نمازیں یاد آتی, صدقات یاد آتے, لیکن جیسے مشکل ٹلتی پلٹ کے کوئی نہیں دیکھتا کہ ہم نے کبھی اللہ کو پکارا تھا. صلوات پڑھیں محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. تو دین اللہ نے جو بنایا ہے انسان کے عین فطرت ہے، نہ قانون الہی بدلے گا نہ فطری تقاضے انسان کے بدلیں گے نہ انسان کی فطرت میں تبدیلی ہوگی. بفرق یہ ہے کہ ہم کو اللہ نے جب عقل دی ہے تو ہم اپنی عقل سے صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، اچھا کیا ہے، خراب کیا ہے، اس کو چنیں. ہم نے اپنا بنایا ہوا اگر چنا ہے تو اس کو ہم اللہ کے بنائے ہوئے اسٹینڈرڈ سے ملائیں. اگر تمہارا بنایا ہوا اور ہمارا بنایا ہوا دونوں ایک ہیں تو تمہاری عقل کو داد دینی چاہیے، لیکن اگر ہمارا بنایا ہوا اور تمہارا چنا ہوا ایک نہیں ہے تو تم کو بدلنا چاہیے، ہماری شریعت کو نہیں بدلنا چاہیے. تم اپنے آپ کو چینج کرو، تبدیل کرو. انشاءاللہ آئندہ مجالس میں گفتگو ہوگی کہ دین اسلام کس طریقے سے فطرت انسانی کے مطابق ہے. یہ کہنا کہ دین کی بات ہمارے سمجھ میں نہیں آتی یہ جہالت ہے. اگر ہم چار دیواری میں آئے ہیں اسلام کے تو اسلام کے ہر قانون پر عمل کرنا ہماری ذمہ داری ہے. اور اس نے 124,000 انبیاء بھیجے، 12 امام بھیجے، ایسے ایسے نمونے بھیجے ہیں. اس لیے کہ ایک جملہ آپ کے خاطر عرض کرتا ہوں، انشاءاللہ تشریح کروں گا کہ دین اسلام جو ہے میر بھائی یہ پریکٹیکل مذہب ہے، عملی نمونہ یہاں ملے گا آپ کو. خالی حکم دینا اور ہے، کر کے بتانا اور ہے. اللہ نے جہاں جہاں حکم دیا ہے وہاں عملی نمونہ پیش کیا ہے، سمپل پیش کیا ہے کہ ان کو دیکھو اور عمل کرو. اس لیے کہ یہ کہہ دینا آسان ہے کہ حکم دینا تو سب کو آتا، منہ میں زبان ہے، جو چاہیں آرڈر کر دیں، لیکن کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اللہ نے کہا نہیں، ہم جو بھی حکم دیتے ہیں اس کے ساتھ ہم تمہارے لیے نمونہ بھیجتے ہیں. اللہ نے نماز کا حکم دیا، رسول اللہ اس کا پڑھ کے بتاؤ. روزے کا حکم دیا، رکھوا کے بتایا. حج کا حکم دیا، کروا کے بتایا. تو ہر چیز کے پیچھے، ہر حکم کے پیچھے اس کا فلسفہ ہے. دین اسلام ایک پریکٹیکل مذہب ہے، عملی مذہب ہے، خالی زبانی خرچ نہیں ہے. احکام نہیں جاری ہو گئے کہ اللہ موڈ میں تھا چلو ہر چیز واجب کر دیا، نہیں. اللہ کو نہ ہماری عبادت کی ضرورت ہے نہ ہماری نماز کی ضرورت ہے. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، کسی چیز کی ضرورت نہیں اس کو. پوری دنیا، ایک جملہ یاد رکھیے، بات کو سمیٹ رہا ہوں، ختم کر رہا ہوں. پوری دنیا اگر لوگ اللہ کو نہ مانے اللہ، تب بھی کوئی صحت پہ فرق نہیں پڑے گا خدائی پر. اور ساری دنیا اگر اللہ کا سجدہ کرے، سب کو اللہ کو اللہ ماننے لیں گے سب لوگ، تب بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. ایسا نہیں کہ اللہ خوشی کے مارے موٹا ہو جائے گا، نہیں، کافر ہو جاؤ، انکار کرو، اس کو کیا پتہ. ماننے میں ہمارا فائدہ ہے، اس کا نہیں ہے. انکار میں ہمارا نقصان ہے، اس کا نہیں. دین کے احکام پر عمل کرنے میں ہمارا فائدہ ہے، اس کا نہیں. اور اس کا اگر عملی نمونہ دیکھنا ہے تو اہل بیت علیہم السلام کا. آواز بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. دیکھیں ایک چیز، محبت ہم نے کہا نا کہ فطرت ہے انسان کے، نا ذات میں شامل ہے. محبت سے بڑھ کے ایک چیز ہوتی ہے عشق. عشق، محبت جس جب منزل کمال پہ آتی ہے تو محب محبوب سے مانگتا ہے، یہ دے دے، یہ دے دے، یہ دے دے. لیکن جب عشق اپنے منزل کمال پہ چلی جاتی ہے تو عاشق مانگتا نہیں، عاشق لٹاتا ہے. عاشق لٹاتا ہے، اور اس کا زندہ ثبوت کربلا کا میدان ہے. عشق پروردگار میں حسین نے پورا بھرا گھر لٹا دیا، پورا بھرا گھر لٹا دیا حسین. پروردگار میں تیرے لیے اپنے علی اکبر کی جوانی دینے کے لیے تیار ہوں.
پروردگار اپنے ششمائے علی اصغر کے گلا دینے کے لیے تیار ہوں، پروردگار میں اپنے برابر کے بھائی عباس کے بازو دینے کے لیے تیار ہوں، پروردگار اگر تیرے دین پر سایہ نہیں ہے تو اپنی بہن زینب کی چادر دینے کے لیے تیار ہوں۔ یہ عشق کی منزل کمال تھی، جہاں حسین پورا گھر لٹا رہے تھے، حسین مانگ نہیں رہے تھے اللہ سے کچھ، حسین دے رہے تھے خدا کو، خدا کی راہ میں پورا بھرا گھر دے دیا حسین نے۔ عزیزو آپ کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے سوچیں، ایک دوپہر میں ہرا بھرا چمن فاطمہ کا اس طریقے سے، ہرا بھرا باغ، ہری بھری کھیتی جناب زہرا کی اجڑ گئی ایک دوپہر میں کربلا کے میدان میں، دامن جھاڑ دیا حسین نے پروردگار، یہ آخری ہدیہ علی اصغر کی شکل میں تھا جو تیری بارگاہ میں حسین نے پیش کیا ہے۔ عزیزان گرامی آپ کی آواز گری ہے، بلند ہے، آپ رو لیجئے چند قطرے، اور تکلف سے نہ روئیے، اس لیے کہ ہم اس مظلوم پہ رو رہے ہیں جسے رلا رلا کے مارا گیا ہے، جسے تڑپا تڑپا کے مارا گیا ہے، اور وہ مظلوم امام پوری تاریخ کربلا آپ اٹھائیے، تین منزلیں ایسی ہم نے دیکھی ہیں جہاں امام حسین کے صبر کا بندھن ٹوٹا، حسین جیسا صابر امام چیخ کے رویا ہے، چیخ کے حسین روئے، فریاد کر کے روئے۔ پہلا موقع جب جناب عباس کے شانِ قلم ہوئے، جب عباس زخمی ہو کے گرے، حسین کی آواز گریا بلند ہو گئی، الان انکسر ظہری وقلت حیلتی۔ دوسرا موقع جب حسین کی آواز بلند ہوئی تھی، چیخ مار کے روئے ہیں، جب جوان بیٹے کے سرانے، علی اکبر کے سرانے حسین پہنچے ہیں، حسین کی فریاد بلند ہو گئی، جب علی اکبر کا دم نکلا ہے تو چیخ مار کے لپٹ گئے، ایک مرتبہ رخسارہ رخسارے میں رکھ کے فرماتے ہیں، یا بلیا علی الدنیا بعد کلافا، اے میرے لال تیرے بعد زندگانی دنیا پہ خاک۔ یہ دو مرحلے ہیں جہاں امام حسین کی چیخ بلند ہوئی تھی۔ تیسرا مرحلہ عزیزو، جب ہاتھوں پر 6 مہینے کا بچہ علی اصغر زخمی ہوا ہے، روایت کہتی امام حسین فریاد کرتے ہیں اور اپنے شیعوں کو پکار کے آواز دیتے ہیں، لیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی کیف استسقی لطفلی فابوی ارحمونی، اے میرے شیعوں کاش تم کربلا میں ہوتے اور یہ منظر دیکھتے کہ میں اپنے علی اصغر کے لیے کیسے پانی مانگ رہا تھا، مگر ظالموں نے تیر سے شوبہ کا نشانہ بلایا۔ ایسے عالم غربت نے مولا نے ہمیں اور آپ کو پکارا ہے، یہی جملہ ہمارے اور آپ کے زندگی پر رونے کے لیے کافی ہے کہ مولا کس عالم غربت میں آپ نے پکارا، ہم شیعوں کو یاد کیا تھا۔ اللہ اکبر، پورا بھرا گھر حسین نے لٹا دیا ہے۔ عاشور ہو گئی، 11 محرم جب آئی عزیزو، عاشور کے بعد تو مصیبتوں کا سلسلہ اور بڑا ہے۔ جناب زینب کے دل سے پوچھئے کہ جناب زینب کبریٰ کے دل پہ کیا گزری ہوگی، اب کوئی دلاسہ دینے والا نہیں ہے، اب کوئی سمجھانے والا نہیں ہے، اب کوئی بہلانے والا نہیں ہے، اب اکیلی زینب ہے اور بیمار بھتیجا ہے، بچوں کی ذمہ داریاں ہیں، یہ جناب زینب کے حوالے امام حسین کر چکے ہیں۔ عزیزو میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں اور نفسیاتی جملہ ہے، واقعہ کربلا سن 61 ہجری میں ہوا ہے، 10 محرم سن 61 ہجری، اور مولا کائنات کی شہادت سن 40 ہجری میں۔ مولا کائنات کی شہادت اور امام حسین کی شہادت میں 20 سال کچھ دن کا فرق ہے، لیکن 20 سال پہلے جب مولا کائنات کی حکومت تھی کوفے میں، جناب زینب کوفے کی شہزادی تھی،
جب جناب زینب سے کوفے کی عورتیں ملنے آتی تھی تو علی سے اجازت لے کر کے باقاعدہ پردے کا اہتمام ہوتا تھا, تب آ کر کے عورتیں جناب زینب سے ملتی تھی, اس لیے کہ علی کی بیٹی شہزادی زینب کبرا سے کوئی مل نہیں سکتا. اچھی طریقے سے جناب زینب کو یاد ہوگا کہ 20 سال پہلے اسی کوفے میں ہم شہزادی تھے, عورتیں ہم سے ملتی تھی, باقاعدہ پردے کا اہتمام ہوتا تھا. آج ایک اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے سوچئے, اب جناب زینب کو یہ خبر ملی ہوگی اسی کوفے میں ہم کو لے جایا جا رہا ہے جہاں ہم شہزادی کی زندگی گزار رہے تھے, قیدی بنا کے لے جا رہا ہے, ننگے سر لے جایا جا رہا ہے. علی کی بیٹی کے دل پہ کیا گزری ہوگی, شاید نجف کا رخ کیا ہو اور آواز دی ہو, بابا آپ کے شہر میں آپ کی لاڈلی آ رہی ہے, اے علی مرتضی اس بے رحمی سے بچاؤ, اس بے پردگی سے بچاؤ. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین, وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. پروردگار تجھے واسطہ ہے محمد اور آل محمد علیہ السلام کا, ہماری اس مجلس کو قبول فرما, ہمارے ان آنسوؤں کا ہماری نجات کا ذریعہ قرار دینا. اس فرش اعضا پر جتنے حضرات بیٹھے, پروردگار مجھے نہیں معلوم کس کو کیا پریشانی ہے, کیا حاجت ہے, کیا تمنا ہے. پروردگار جناب زہرا, جناب امام حسین کے لٹے ہوئے گھر کا واسطہ, جناب زہرا کی تاراجی گھر کا واسطہ, پروردگار جناب سکینہ کے زخمی رخسار کا واسطہ, ان کی حاجتوں کو پورا فرما. کسی کو اس بارگاہ سے اس مجلس کے بعد خالی ہاتھ واپس نہ فرما. تیری بارگاہ میں بہترین دعا ہے ہم سب کو اسی سال کربلا کی زیارت نصیب فرما, آخرت میں امام حسین کی شفاعت نصیب فرما. پروردگار کربلا والوں کے خون کا انتقام لینے کی خاطر اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما. آفزا سے گزارش, ایک مرتبہ سورہ الحمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم مغفور سید لخت قاسم نقوی ابن سید ابوالقاسم نقوی کی روح کو شاد فرما دیں.